सुबह सवेरे कमेटी चौक रावलपिंडी के बस स्टॉप पर सवारी के इंतजार में खड़ी रूबी मसीह सूरज को अपने वजूद में उतरता हुआ महसूस कर रही थी। आज फिर वो नए काम की तलाश में मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक के मुज़दाक इस्लामाबाद आने का तैयार कर बैठी थी। सैकड़ों बेहाल जिस्मों से खचाखच भरी हाईएस वैन स्टॉप पर रुकी तो उसे यकीन था कि इसका धान पान वजूद भी इसमें समाने की गुंजाइश नहीं रखता, लेकिन कंडक्टर ने उसे ड्राइवर के साथ वाली सीट पर बिठा दिया। पूरा रास्ता ड्राइवर का हाथ गियर बदलते हुए इसकी मतकूक रान को सहलाता रहा, लेकिन रूबी अब बेहिस हो चुकी थी। पहली बार सफर के दौरान अपने जिस्म की बेहुरमती पर रूबी ने हलक फाड़ कर चिल्लाना शुरू कर दिया था। उसका बस नहीं चल रहा था कि ड्राइवर का बाजू उसके जिस्म से उखाड़ फेंके। रूबी तो सिवाय शोर मचाने के कुछ ना कर पाई, लेकिन कंडक्टर ने रूबी को बाजू से पकड़कर सवारी से बीच रास्ते में ही उतार फेंका था। ये सोचकर कि मैं ऐसे कितने हाथों पर वावेला मचा सकती हूँ, वो अब दौराने सफ़र चुप सादे रहा करती है। बाजी, मैं काम ढूंढ रही हूँ। अगर आपको घर के कामकाज के लिए किसी की ज़रूरत हो तो प्लीज़ मुझे बताएं। दो ख़वातीन को अपने वसी और अरीज बंगले के बैरूनी दरवाजे पर बात करते देखकर रूबी उनके करीब आई और मुखातिब करके बोली। एक पक्की उम्र की औरत जो गालिबन बंगले की मालकिन थी, फ़ौरन इस लड़की का शिजराए नस्ब मालूम करने लगी, जबकि दूसरी औरत जो निस्बतन कम उम्र थी, रूबी का बगौर जायज़ा लेते हुए सोचने लगी। लड़की का रंग कभी सांवला सलोना हुआ करता होगा, जिसे सूरज की तपिश ने जलाकर काला सिया कर दिया है। इसके बावजूद आंखों की पुतलियों की चमक मान नहीं पड़ी। बात कितनी शाइस्तगी से कर रही है, जैसे पढ़ी लिखी हो। मकान मालकिन रूबी को काम के लिए अपने घर ले जाने लगी, तब कम उम्र औरत ने रूबी को कहा, जब ऊपर वाली बाजी के काम से फारिग हो जाओ तो नीचे मेरे घर का भी चक्कर लगा लेना, मुझे भी कुछ काम करवाने हैं। रूबी ने मुस्कुराकर तायद की और अंदर चली गई। रूबी ऊपर वाले पोर्शन से नीचे वाले घर आई तो इस वक्त दोपहर के 3 बजने आए थे। बाजी बताइए, क्या काम करना है? रूबी ने आते ही पूछा। खाना खाया तुमने? कम उम्र औरत ने रूबी के सवाल को नज़रअंदाज करते हुए खुद सवाल कर डाला। नहीं बाजी, चाय पी थी, रूबी ने ठहर ठहर कर जवाब दिया। औरत ने फौरन सामने रखे बर्तनों में से एक प्लेट में खाना निकाला और रूबी के सामने रखते हुए बोली, पहले पेट भरकर खाना खाओ, फिर बताती हूँ क्या क्या काम करने हैं। रूबी की आंखों में आंसू तैरने लगे। बाजी, आप मुझे किसी पुरानी बेकार प्लेट में खाना दे दें, ये तो आपके इस्तेमाल की प्लेट है। हमारे यहाँ बेकार बर्तन नहीं, तुम खाना खाओ, वैसे ही काफ़ी देर हो चुकी है। औरत ने ऐसा तासुर दिया जैसे रूबी की बात उसके पल्ले ही ना पड़ी हो। अपने साथ होने वाले इस मुनासिब सलूक के पीछे क्या कहानी थी, इसका इंकशाफ जल्द ही रूबी को हो गया। रूबी की ये कम उम्र बाजी हाल ही में बैरून मुल्क से पाकिस्तान वापस आई थी और बतौर किरायादार इस घर में रहाइश पजीर थी। चूँकि अभी तक इनमें परदेस वाली आदतें रची बसी थी, इसलिए मकामी मेमों वाले नखरे नापैद थे। काम वाली, मासी या नौकर अभी उनके घर का हिस्सा नहीं बने थे। नारोवाल से पिंडी शिफ्ट हुए रूबी के ख़ानदान को तकरीबन 1 साल हुआ ही था, लेकिन इस अरसे में कई घरों में काम किया, लेकिन गैर मुनासिब और हद तक आमेज़ रवैये ने रूबी को लंबा अरसा कहीं टिकने ना दिया। वो रोज़ पहले ऊपर मकान मालिक के काम करती, फिर नीचे वाली बाजी के घर आ जाती। 1-1.5 हफ्ता ना गुजरा था कि एक दिन रूबी वक्त से पहले नीचे मौजूद थी। बाजी, मैंने ऊपर वाली बाजी का काम छोड़ दिया है, रूबी ने रूहानसी होते हुए कहा। क्यों, क्या हुआ? बाजी ने पूछा। बाजी, वो मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करती हैं, क्योंकि मैं क्रिश्चियन हूँ। मुझे बात बेबात चूड़ी कहकर बुलाती हैं। मुझे बावर्ची खाने में कदम नहीं रखने देती कि नापाक हो जाएगा। पहले दिन मुझे चाय देने के लिए वो बाहर लॉन से टूटा हुआ मग लाई और मुझे इसमें चाय दी। प्यास लगने पर मुझे इसी मग में पानी देती हैं, हत्ता कि मुझे फ्रिज तक को हाथ लगाने की इजाज़त नहीं। रूबी अपनी ही रौ में बोली गई। बाजी ने रूबी को मज़ीद कुरेदना मुनासिब ना समझा और झाड़ू पोछे के साथ साथ बर्तन धोने और बावर्ची खाने की सफाई सुथराई का काम भी सौंप दिया, ताकि जो आमदनी उसे मालिक मकान के घर से मिलती थी वो उसे इन कामों के अवज़ मिल जाए। बाजी, आप मुझसे बर्तन धुलवाएंगी? रूबी ने हैरानी से पूछा। हाँ, जाहिर है, क्योंकि अब अगले हफ्ते से रोज़ सुबह मेरी क्लासेस शुरू हो रही हैं। अब तुम्हें ही मेरी गैर मौजूदगी में घर संभालना है। बाजी ने फिर अनजान बनकर रूबी के जहन में उठने वाले सवालात को नज़रअंदाज कर दिया। रूबी ने तनदही से नीचे वाली बाजी के घर को चमका दिया
ان کے آنے سے پہلے ہی تمام کام نمٹا دیا کرتی۔ باجی اور ان کے بچوں کے آتے ہی فریج میں رکھا کھانا گرم کر کے اور سلاد رائتا بنا کر میز پر چن دیا کرتی۔ روبی، کل سے باورچی خانے کے ساتھ ساتھ کھانا بنانے کی ذمہ داری بھی تمہاری ہے۔ ابھی تو جو بھی تمہیں کھانا بنانا آتا ہے بنا لیا کرو، آہستہ آہستہ میں تمہیں مختلف پکوان بنانا بھی سکھا دوں گی، باجی نے روبی کو فیصلہ سنایا۔ روبی حیرت اور استعجاب کے عالم میں سوچنے لگی کہ ہم اس ملک کے باشندے ہونے کے باوجود برابری اور بنیادی حقوق کے لیے ترستے رہتے ہیں۔ ہمارے لیے استعمال ہونے والا لفظ اقلیت چوڑے اور بھنگی سے مختلف نہیں۔ اقلیت کہیں یا چوڑے، بات تو ایک ہی ہے، کیونکہ ہمارے نصیب میں صرف گھروں، گلیوں، نالوں اور گٹروں کی صفائی کرنا پتھر پر لکیر ہے۔ اس سماج میں اگر اکا دکا کوئی غیر مسلم اپنی جدوجہد اور سخت محنت کے بعد کسی بہتر ملازمت حاصل کرنے میں کامیاب ہو بھی جاتا ہے، تب بھی چوڑے یا اقلیت کے القاب اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ ہمیں اس ملک کی اکثریت نے یہ احساس ہمارے ذہنوں میں بٹھا دیا ہے کہ ہمارے مقدر میں لوگوں کے ٹوٹے پھوٹے برتنوں میں ہی کھانا لکھا ہے۔ اب تو حالات بھی اس نہج پر ہیں کہ ہم اپنے مسیحی یا ہندو نام رکھنے سے بھی ڈرتے ہیں۔ اب یہاں مسیحی افراد جان، ڈیوڈ، جارج یا سوزن کے بجائے خالد، ممتاز، طارق اور تانیہ ہی ملیں گے، جو حتی الامکان اپنا اگلا نام بتانے سے گریز کرتے ہیں۔ ہماری اکثریت تعلیم اور لکھنے پڑھنے سے نابلد ہے، لیکن پھر بھی سب سے زیادہ بلاسفیمی کے الزامات ہم پر ہی لگتے ہیں۔ پھر نہ ہی ہماری جان بخشی ہوتی ہے، نہ ہی ہماری آبادیاں جلنے سے محفوظ رہتی ہیں۔ ہمارے گرجا گھروں کی اہانت بھی بے دریغ کی جاتی ہے۔ غالباً اس سماج کو رنگا رنگی سے خدا واسطے کا بیر ہے، اسی لیے پورے ملک کو یک رنگی کرنے کا عہد کیا ہوا ہے۔ روبی بے شک پڑھی لکھی نہ تھی، لیکن سمجھ بوجھ میں کئی سکراتوں کو پیچھے چھوڑتی تھی۔ آنٹی، یہ بریانی واپس لے لیں، امی نے سختی سے آپ کے گھر کا کھانا کھانے سے منع کیا ہے۔ مکان مالکن کی چھوٹی بیٹی نے روبی کی باجی کو بریانی کی پلیٹ واپس کرتے ہوئے کہا۔ کیوں بیٹا؟ باجی نے حیرت سے پوچھا۔ آنٹی، امی کہتی ہیں کہ آپ ایک چوڑی سے کھانا بنواتی ہیں، برتن بھی وہی دھوتی ہے، اس لیے آپ کے گھر کی چیزیں ناپاک ہیں۔ بچی کے دماغ میں جو بٹھایا گیا تھا وہی طوطے کی طرح دہراتی گئی۔ روبی باورچی خانے میں برتن دھوتے ہوئے چھوٹی سی بچی کی ہرزہ سرائی سنتی رہی اور آنسوؤں کے گھونٹ پیتی رہی۔ باجی نے بریانی بچی سے لی اور آئندہ کوئی بھی پکوان اوپر بھیجنے پر سختی سے پابندی عائد کر دی۔ باجی، آج نہیں آ پاؤں گی، مجھے اپنی بہن کے اسکول جانا ہے، روبی نے فون پر باجی کو اطلاع دی۔ باجی، میں بڑی محنت کر کے اپنی بہن کو پڑھا رہی تھی تاکہ وہ کسی اچھی ملازمت کرنے کے قابل ہو جائے، لیکن اسکول والے اسے اور اس کی ایک ہم جماعت ہندو لڑکی کو پچھلے 3 سال سے اسلامیات میں فیل کر رہے ہیں۔ انتھک محنت کے باوجود میری بہن کو قرآنی آیات یاد ہو کر ہی نہیں دیتی۔ دونوں بچیاں اسکول کی انتظامیہ، اساتذہ اور ہم جماعتوں کے نامناسب رویوں سے نالاں ہیں، لیکن باجی کوئی فرار بھی تو نہیں۔ ہم بچپن سے ہی لوگوں کی دھتکار اور زو معنی جملوں کے عادی ہو جاتے ہیں، لیکن تعلیمی درسگاہوں میں بھی یہ سب، اس پر افسوس ہوتا ہے۔ روبی نے دوسرے دن باجی کو اپنی بہن اور اس کی ہم جماعت ہندو لڑکی کی مشکلات سے آگاہ کیا۔ یہ تو سراسر ناانصافی ہے۔ ایک مسیحی یا ہندو بچی کو جبراً اسلامیات پڑھانا قطعاً غلط ہے۔ قرآنی آیات اور احادیث یاد کر کے سنانے میں خدا نہ خواستہ کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو بلاس فہمی کے الزام لگتے دیر نہیں لگتی۔ میں کل ہی تمہارے اسکول جا کے بات کرتی ہوں۔ باجی، آپ کہاں کہاں ہمارے لیے جائیں گی؟ ویسے بھی کون سا میری بہن نے پڑھ کر تیر مار لینا تھا، اب تو قسمت سے سمجھوتا کرنے میں ہی سمجھداری ہے۔ باجی، میں نے بہن کو پرائیویٹ پڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے، روبی جیسی سخت جان لڑکی نے ہارے ہوئے لہجے میں باجی کو بتایا۔ میرا نام روبی مسیح ہے، میں نے باجی کے پاس 10 سال گزارے۔ شادی کے بعد بھی میں نے باجی کا کام جاری رکھا، لیکن جب حاملہ ہوئی تو کام کرنا چھوڑ دیا۔ آج میں 3 بچوں کی ماں ہوں اور سال میں ایک بار ضرور باجی سے ملنے ان کے گھر جاتی ہوں۔ آج میں اپنے چھوٹے بیٹے کو باجی سے ملوانے ان کے گھر آئی ہوں تو محسوس ہوتا ہے کہ کبھی اس گھر سے تعلق ٹوٹا ہی نہ تھا۔ میں باجی کو بتا رہی ہوں کہ آج بھی میرے اپنے بچوں کے لیے وہی خواب ہیں اور انہی مسائل کا سامنا ہے جو 15 سال قبل میرے اپنی چھوٹی بہن کے لیے تھے۔ اور باجی سوچنے لگی کہ جن کو ہم آج اقلیتیں گردانتے ہیں وہ اسی مٹی کی صدیوں سے باسی ہیں، ان کا جینا مرنا اسی دھرتی سے جڑا ہے۔ جنہیں ہم اقلیت کہہ کر خود سے الگ اور کمتر سمجھتے ہیں، پاکستان میں ان کی ترقی کا بڑا صحرا ہے، چاہے وہ پارسی ہوں، ہندو ہوں، سکھ ہوں یا مسیحی برادری۔ پارسی چونکہ خوشحال برادری تھی سو انہوں نے ہمارے غیر منصفانہ رویوں کے باعث بیرون ملک ہجرت کرنے میں ہی اپنی عافیت جانی، لیکن معاشی بدحالی کی شکار جن غیر مسلم برادریوں کو یہ مواقع میسر نہیں، ان کا مستقبل تو اسی ملک سے وابستہ ہے نا۔ باجی جانتی ہے کہ روبی بحیثیت انسان لاکھوں کلمہ گو سے بہتر ہے،
لیکن اس سماج کے لیے تو ایک مسیحی یا غیر مسلم ہی ہے نا.